जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम थोड़ा बात करने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान में होने वाले जो इंतखाबात हैं 8 फरवरी को, इसका अंदरूनी मुल्क यकीनन हमें इन इन इंतखाबात की बहुत अशद ज़रूरत है। लेकिन बैरूनी मुल्क कुछ लोग ऐसे हैं जिनका पाकिस्तान के साथ कोई लेना देना नहीं है। लेकिन उनको क्या तकलीफ़ है अगर हमारे यहाँ अगर इंतखाबात जो हैं वो वक्त पर हो जाते हैं। इस पर आज हम थोड़ा बात करने की कोशिश करेंगे। देखिए, माजी में अगर हम थोड़ा सा अपने हमसायों का जायज़ा लें तो बड़े जो हमारे हमसाए हैं, इसमें चाइना है, इसमें इंडिया है, इसमें ईरान है और इसमें अफ़गानिस्तान है। अब इन चारों हमसायों का अगर हम थोड़ा सा जायज़ा लें तो हमें जो है वो बच्चे बच्चे को पता है, हम ये समझते हैं कि हमारा सबसे बड़ा दुश्मन कह लीजिए, हमारा जो है वो हमारी राह में सबसे बड़ी रुकावट कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, हम ये समझते हैं और हमारा ये ख्याल भी है और हकीकत भी है कि इंडिया जो है ये हमें हर फोरम पर जो है वो नीचा दिखाने की कोशिश करता है। कश्मीर के हवाले से कह लीजिए या हमारी फॉरेन पॉलिसी के हवाले से कह लीजिए, हमारे इंटरनल मामलात के हवाले से कह लीजिए, वो हर मामले पर हमें जो है वो एक टफ टाइम देता है। तो ठीक है, वो भी टफ टाइम देता है, जहां तक हमसे मुमकिन होता है हम भी उनको टफ टाइम देते हैं। तो ठीक है, टिट फॉर टैट से हमारा काम जो है वो चलता है। दूसरे नंबर पर हम आ जाते हैं चाइना के हवाले से। देखिए, चाइना के साथ हमारे मरासिम जो हैं वो आज के नहीं हैं, बहुत अरसे से हैं। जब से पाकिस्तान बना है तब से हमारे मरासिम हैं उनके साथ। लेकिन मसला ये है कि हमें चाइना की ज़रूरत है या चाइना को हमारी ज़रूरत है। हम एक दूसरे के साथ टिट फॉर टैट चलते हैं, बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से इंडिया के साथ वो हमें मुश्किल टाइम देता है, टफ टाइम देता है, हम भी टफ टाइम देते हैं, बात खत्म। चाइना जो है वो हर जगह पर हमारी मदद करता है, इंटरनेशनली भी, अंदरूनी मामलात में भी, रुपए पैसे के हवाले से भी हमें ज़रूरत पड़ती है तो वो हमारी मदद करता है। यहाँ पर भी टिट फॉर टैट है। अब आ जाते हैं हमारे दूसरे दो हमसाए जो हैं ईरान और उसके साथ जो है वो अफगानिस्तान। अब देखिए, ईरान के साथ जो है वो हम कहते हैं जी हमारे बड़े बरादराना ताल्लुकात हैं और जो भी है बहरहाल कुछ इस्लामी कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए। लेकिन अगर आप थोड़ा सा तारीख देखें तो ईरान ने बहुत सारे ऐसी बातें और बहुत सारे ऐसे मामलात हैं, खास तौर पर अगर सरहदी मामला देख लीजिए, पाकिस्तान में होने वाली स्मगलिंग देख लीजिए। अब स्मगलिंग में हमारी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस क्या करती हैं, ये एक अलग से बहस है। लेकिन मसला ये है कि आखिर ये जो हमारे यहाँ ये सारे मामला खराब होते हैं, खास तौर पर स्मगलिंग के हवाले से, इसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर जो है वो ईरान का है। वहां से हमारे यहाँ जो है वो बहुत ज्यादा स्मगलिंग होती है, एक बात। दूसरी बात यह है कि अगर हम ये देखें कि जिस वक्त हमने गवादर की बंदरगाह बनाई थी तो उस वक्त जो था सबसे ज्यादा तकलीफ जो थी वो किसको हुई थी, इंडिया को हुई थी। फिर इंडिया और ईरान ने मिलकर चाबहार जो है उसको डेवलप किया, उसकी एक अलग से जो है वो तफसील है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि हर उनके अपने जो है मफादात हैं, लेकिन हम जो है वो थोड़ा सा वो बरादरम बरादरम के सिलसिले में मारे जाते हैं। अब आते हैं अपने मेन पॉइंट की तरफ और वो है अफगानिस्तान। अब अफगानिस्तान की अगर हम बात देखें, चलें अब ईरान के हवाले से भी थोड़ा हमारा टिट फॉर टैट आ जाता है जी, ठीक हो गया। अफगानिस्तान ने आज तक हमें क्या दिया है। अब यहां पर एक बात यहां पर यह आती है कि जी अफगानिस्तान में जो जिहाद था या जो कुछ भी था उसमें हमारा जो भी किरदार था, चलें ठीक है यार, जो भी सपोर्ट किया हमने या उन्होंने जो भी कुछ भी किया। अब मसला ये है कि ये लोग हमारे यहाँ आकर रहते भी रहे। अब मैं महाजरीन की बात नहीं कर रहा, वो तो बेचारे आम लोग हैं। लेकिन ये जो ऊपर वाले तबके के लोग हैं, ये अफगान तालिबान, ये हमारे यहाँ आकर रहते रहे, हमारे हॉस्पिटल्स में इलाज करवाते रहे, हमारे मदारिस में ये लोग पढ़ते रहे। और फिर उसके बाद इनकी एक लंबी जो है वो तफसील है, इनकी वजह से इंटरनेशनली जो है वो हमें आइसोलेट भी किया गया। लेकिन एक लंबी तारीख है इस हवाले से। लेकिन आप ये देखिए कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में जितनी मुदाखलत ये लोग करने की कोशिश कर रहे हैं इन दिनों, उतनी मुदाखलत तो शायद इंडिया भी नहीं कर रहा। अब हमारे यहाँ अगर इंतखाबात होने वाले हैं तो उसमें तालिबान को क्या तकलीफ है अगर हमारे यहाँ इंतखाबात वक्त पर हो जाते हैं। ये हर तीसरे दिन जो धमकी है ये हमें उनकी तरफ से ही क्यों मिलती है जिनके ऊपर हमारे बहुत ज्यादा एहसानात हैं। ये तो फिर वो बात दुरुस्त हो गई ना, मेरे मौला अली का जो कॉल है वो दुरुस्त हो गया ना कि जिस पर एहसान करो उसके शर से डरो। अब तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जो सरबराह हैं
جن کا جو کہ ہمارے مختلف کراچی کے مدارس سے بھی پڑھے اور دیگر مدارس سے بھی پڑھے، اب ان کا یہ بیان آیا کہ جی پاکستان میں جو انتخابات ہیں وہ خونی ہوں گے۔ اب بات یہ ہے کہ آپ اگر پاکستان کے شہری ہیں، پاکستان کے سے آپ پڑھے ہیں، آپ طالبان کے پاس جا کے اگر بیٹھ گئے ہیں، تو کیا یہ اینٹی سٹیٹ ایلیمنٹ جو ہیں یہ طالبان پروموٹ نہیں کر رہے؟ ہم نے اگر طالبان کو سپورٹ کیا، اگر ہم نے ان کو جگہیں دیں، اگر ہمارے ان کے ساتھ معاملات جیسے تیسے بھی تھے، مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے ان کا فائدہ اٹھایا ہے تو کیا انہوں نے ہمارا فائدہ نہیں اٹھایا؟ بالکل اٹھایا ہے۔ تو جب ٹٹ فار ٹیٹ ہے اور آپ نے بھی ہمارا فائدہ اٹھایا یا ہم نے آپ کا فائدہ اٹھایا، لیکن اب جو ہمارے اندرونی معاملات ہیں ان میں جو لوگ مداخلت کرنا چاہتے ہیں یا کرتے رہے ہیں تحریک طالبان پاکستان کی صورت میں، اب وہ جا کر اگر طالبان کی گود میں بیٹھ کر ہمارے ہی ملک میں ہونے والے انتخابات کو سبوتاژ کرنا چاہتے ہیں، تو ہمیں یہاں پر سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا دشمن کون ہے اور دوست کون ہے۔ بعض اوقات جو ہے وہ آپ کا دوست جس وقت دشمن کے روپ میں آتا ہے تو وہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو آپ کے پرانے دشمن کے، جس کے بارے میں آپ کی پوری رائے ہوتی ہے، آپ اس کے حوالے سے اپنی پالیسیز بنا چکے ہوتے ہیں۔ اب ٹی ٹی پی جو ہے وہ جب آپریشن کے نتیجے میں یہاں سے بھاگی اور بھاگنے کے بعد انہوں نے افغانستان میں جا کر پناہ لی، تو پناہ لینے کے بعد جس وقت یہاں کے کچھ لوگوں نے ان کے ساتھ، میں نام کسی کا بھی نہیں لے رہا کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں حقیقت کو دیکھنا ہوگا کہ بیسیکلی پاکستان کی جو بنیادیں ہیں اس میں بارودی سرنگیں بچھا کے کون گیا، یا ابھی بھی جو ہے وہ جو بچھی ہوئی بارودی سرنگیں ہیں اس کا پتہ تو اسی کو ہی ہے نا جس نے وہ بارودی سرنگیں بچھائی ہیں۔ تو آپ کو یاد ہوگا، جو لوگ کافی عرصے سے میرے جو ہے وہ ویلاگ سے منسلک ہیں، سٹاک مارکیٹ کے ویلاگ سے، میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں میں نے یہ بات کہی تھی کہ کسی بندے نے افغانستان کے ہوٹل میں چائے کا کپ اٹھایا اور اس نے فتح کا اعلان کیا، لیکن بیسیکلی وہ فتح کا اعلان نہیں تھا، وہ تو شکست کا آغاز تھا۔ تو بات یہ ہے کہ یہ ٹی ٹی پی کے حوالے سے جو اس وقت کی گورنمنٹ کی پالیسی رہی کہ ان کو واپس لایا جائے، یہ ہمارے ہی لوگ ہیں۔ دیکھیں ہمارے لوگ کہاں سے ہو گئے؟ ہمارے پاکستان میں رہنے والا اگر ایک بندہ جو ہے وہ کوئی کرائم کرتا ہے، خدا نخواستہ وہ مرڈر کر دیتا ہے، تو اس کو سزائے موت ہو جاتی ہے۔ تو اب کیا اس کو سزائے موت نہ دی جائے اس لیے کہ وہ ہمارا بندہ ہے؟ اسی طرح سے جب ان لوگوں کو یہاں سے بھگایا گیا تھا تو وہ بھگایا بھی اسی لیے گیا تھا کہ یہ لوگ ہمارے نہیں ہیں۔ تو جب یہ بھاگے تو پھر اب یہ واپس کس چکر میں آنا آئے، اور ان کو کون لے کر آیا، اور ان کو باقاعدہ ان کو فلٹر بھی نہیں کیا گیا۔ اب اس کا نقصان یہ ہو رہا ہے، ہمارے ہاں ہونے والے 8 فروری کے انتخابات پر بہت سارے لوگوں کی نظر ہے، انٹرنلی بھی لوگوں کو بہت تکلیف ہے، انتخابات نہیں ہونے چاہیے، بیرونی دنیا سے بھی تکلیف ہے، لیکن اب اس کا جو ہتھیار بن رہے ہیں اب وہ وایا افغانستان ہمارے ان انتخابات پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب دیکھیں اندرونی طور پر لیگلی ان معاملات کو خراب کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور بیرونی دنیا سے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے اس کو خراب کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے پاکستان کو اکنامکلی کمزور کرنا۔ اگر یہ انتخابات آگے پیچھے ہو جاتے ہیں، خدا نخواستہ، جو کہ بہرحال مجھے جو بھی ہمارے زمینی حقائق ہیں سپریم کورٹ کے حوالے سے کہہ لیجئے یا جو اس وقت جو بڑے ہیں ان کی نیت کے حوالے سے کہہ لیجئے، ابھی تک تو ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آتا، لیکن اگر یہ معاملہ کچھ تھوڑا سا آگے پیچھے ہو جاتا ہے تو پاکستان کی اکانومی اس کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ ہمارے جو زمینی حقائق ہیں وہ یہ اجازت نہیں دیتے کہ پاکستان انتخابات جو ہیں ان کو پوسٹ پون کیا جائے، ڈیزاسٹر ہو جائے گا ایک مرتبہ پھر۔ لیکن یہ ساری بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے ہمسایوں میں اور ہمارے دوستوں میں ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کون ہماری ترقی کی راہ میں ایک مرتبہ پھر بارودی سرنگیں بچھا رہا ہے، اور ہمیں یہ آنکھیں کھولنے کی ضرورت ہے کہ کل کو اگر یہی لوگ لبادہ اوڑھ کر کسی اور چیز کا، چاہے وہ آپ مظلومیت کا لبادہ کہہ لیجئے، غربت کا کہہ لیجئے، کچھ بھی کہہ لیجئے، تو پھر ان لوگوں کے اوپر اعتبار کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ لوگ جو ہیں یہ آستین میں چھپے ہوئے وہ سانپ ہیں جو دودھ بھی ہمارا پیتے رہے ہیں اور اب ہمیں ہی ڈسنے کو تیار ہے۔ تو امید ہے کہ آج کے اس چھوٹے سے ویلاگ میں میں یہ تھوڑی سی اپنی ایک بات کر پایا ہوں گا کہ ہمارے زمینی حقائق جو ہیں وہ اب آہستہ آہستہ اگر آپ دیکھیے تو اس افغانستان والے بارڈر کے حوالے سے تھوڑا خراب ہو رہے ہیں۔ ہمیں جو ہے وہ اپنی آنکھیں کھلی رکھنے کی ضرورت ہے،
اور خاص طور پر چونکہ ہمارا تعلق جو ہے وہ اسٹاک مارکیٹ کے ساتھ ہے، تو ہمیں اسٹاک مارکیٹ کو بھی دیکھنا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ان عناصر کو بھی دیکھنا ہے، ہمیں ان خبروں کو بھی دیکھنا ہے جو کہ مارکیٹ کو متاثر کر سکتی ہیں۔ اللہ حافظ۔